नाज़रीन آج कल सियासी माहौल जो है या सियासी हालात जो है वो ऐसे तूफ़ान से होते हुए एक मजधार की शक्ल इख्तियार कर चुका है सियासी माहौल, और इसका इसी तरह है जो ना जाए मानन न पाए रफ्तन, तो ना हम इससे निकल सकते हैं ना हमारी जान छूटती है। तो ये आगे ही बढ़ता जा रहा है। ये पिछले 4 महीने से इस तरह की कैफियत है माफ़ करना, जब से ये तरीके इंसाफ की पार्टी जो है सियासी वो इक़्तिदार से अदम एतमाद के ज़रिए से फारिग हुई है। और उससे पहले इनके सरबराह ने इमरान खान ने कहा था कि अगर मुझे निकाला गया तो मैं ख़तरनाक हूँगा, और ख़तरनाक वो हो रहे हैं, दिन ब दिन ख़तरनाक हो रहे हैं। और ऐसा सूरत हाल पैदा कर रहे हैं हालात कि मेरा ख्याल नफ़रतें भी बढ़ रही हैं, आवाम के अंदर बढ़ रही हैं, घरों में बढ़ रही हैं, घरों में जो है उसकी तफरीक पैदा हुई है, माशरे में तफरीक है, जो है जो बीवी और मियाँ के दरमियान तफरीक है, बच्चों और माँ बाप के दरमियान तफरीक है, और कोई रुकता नहीं है। अगर उसका जलसा है, कोई मना करता है तो एक फसाद सा माहौल घर में पैदा हो जाता है। इस तरह की कैफियत जो है जगह जगह पैदा हुई है। पोलराइजेशन, नफ़रत अब वो अदारों में है। अदारों से बढ़ के जो करिंदे हैं अदारों के, उनके ऊपर भी इसका बहुत बड़ा बोझ है, क्योंकि जगह बार बार उनको ललकारा जाता है और उनको धमकाया जाता है। ये इस तरह का माहौल कभी पहले देखने में नहीं आया। और ये जो तरीक़ाकार जो है तरीके इंसाफ के रहनुमा इमरान खान ने जो अपनाया है, ये बहुत मुख्तलिफ है और अजीब है, और कम ही देखा है ऐसा। ना इससे मैं समझता हूँ कोई नौजवानों की अखलाक की जो है तामीर हो रही है, बल्कि उनके अखलाक और किरदार में गिरावट ही आ रही है। जलसों का जो उनके जलसों का माहौल देख लें। हाँ, एक ये है कि अब दिन ब दिन इनके जलसों से इनकी फॉलोइंग जो है फ़ैन फॉलोइंग बढ़ती जा रही है। और ऐसे है कि इनकी फ़ैन फॉलोइंग ने जैसे अपने ज़हन को से सोचना तो छोड़ ही दिया है, और वो इमरान खान की ज़हनी ग़ुलामी जो है उन्होंने कबूल कर ली है। और जो वो कहता है जलसे में, जो वो बोलते हैं, वो नीचे से हाँ हाँ, ना उस पर सोच विचार होती है ना कुछ है। तो ये खुश होते हैं कि मेरे साथ अवाम है, मैं कानून से बाला हूँ, मुझ पर जो हाथ डालेगा तो अवाम जो है ख़ुद ही उसको संभाल लेंगे। इस सिलसिले में मैं एक किस्सा बयान करूँगा और उसकी एक क्लिप भी लगाएंगे, जो आप देखेंगे पढ़ेंगे उसको, तो आपको महसूस होगा कि इसकी फ़ैन फॉलोइंग और हमारी रियासत की रिट जो है वो उसका आप तकाबल करें तो ये इस तरह माहौल बना हुआ है कि रियासत की रिट जो है जैसे मफलूज हो चुकी है। अगर यही जो इनका सिलसिला शुरू हुआ था उसको अपने इसी तरह रियासत की रिट जो है इसको काबू में करने के लिए, इस अज़दहा को काबू में करने के लिए कोई जायज़ इक़दामात उठाते तो शायद माहौल जो है वो एक काबू में रहता और इस तरफ ना जाता कि अब तो दिन ब दिन ख़दशा बढ़ता जा रहा है कि कहीं ऐसी खाना जंगी ना शुरू हो जाए जिससे कि ऊपर इन जिस तरह ये लोगों को तैयार कर रहे हैं और कह रहे हैं कि आप तैयार रहें, अचानक मैं किसी वक्त कॉल दे सकता हूँ। इसमें मैं अभी दो क्लिप लगाऊंगा। एक असद दुरानी है, पहले जो ISI के इंचार्ज रहे हैं, और उन्होंने बहुत अच्छा नक्शा खींचा है, तहरीर भी है, और ये एक उनका थोड़ा सा रिकॉर्डेड प्रोग्राम है। मैं आप बात को ज़्यादा नहीं बढ़ाता, उसमें बड़ा अच्छा उन्होंने तज्ज़िया किया है। और फिर मैं एक क्लिप है लगाता हूँ कि ये हिंदुस्तान में ये एक वाक़या हुआ था। उनका एक गुरु था, उसकी बहुत फ़ैन फॉलोइंग थी, 5 करोड़ से ज़्यादा थी, और वो भी इसी तरह वो लोग कहते थे जो इसके ऊपर हाथ डालेगा तो हम ये कर देंगे वो कर देंगे। इस तरह वहाँ भी एक फ़ैन फॉलोइंग और हिट का एक किस्म का मुकाबला हुआ था। तो वो भी आप उसमें असलियत ये हुई, इत्तफाक ये हुआ कि वो उनके गुरु से कुछ औरतों से ज़्यादती हो गई, उसके ऊपर इल्ज़ाम हो गया। अब वो जो है बड़ा मुश्किल पड़ गई, क्योंकि उनके फॉलोअर कहें 5 करोड़ फॉलोअर हैं, फ़ैन फॉलोअर, और उन्होंने रेट जो है हुकूमत की, रियासत की, उसको ललकारा
کہ اس پہ ہاتھ ڈالیں گے تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. انہوں نے بڑی، وہ بھی آپ کلپ دیکھیں گے، بڑی ایک دانش مندی سے اس مسئلے کو سنبھالا. انہوں نے اس کا جو ہے ایک طریقہ کار نکالا کہ کرفیو لگا دیا. جس وقت اس کو عدالت میں لے جانا تھا یا اس پہ الزام عائد تھا، اس کی سزا ہونی تھی، اور اس کے اوپر حکم دے دیا کہ اس کرفیو کی خلاف ورزی ہوگا اس کو شوٹ کر دے. تو ظاہر ہے کسی کو ہمت نہ پڑی آنے کی، اور وہ جو اس کے اوپر اس طرح جو ہے انہوں نے قابو پا لیا، اور وہ جو اس کو سزا جو ہے وہ مل گئی. تو رٹ نے، جب ریاست کی رٹ جو ہے اپنے آپ کو ظاہر کرے گی، ایگزرٹ کرے گی، تو وہ چیزوں کو سنبھالا جا سکتا ہے. اگر ریاست کی رٹ جو ہے وہ بالکل ڈھیر ہو جائے گی تو ظاہر ہے جو دوسرے لوگ ہیں ان کو موقع ملے گا، وہ اپنا نقطہ نظر ہے اس کو جس مرضی رنگ میں بیان کر کے، اس کو نقشہ دے کے لوگوں کے جذبات کو ابھار سکتے ہیں اور ان کو خراب کر سکتے ہیں. تو ایک چھوٹی سی کلپ اور ہے جس میں آپ دیکھیں گے کہ ہمارے ملک کا نظام جو ہے وہ ایک ایسی جو ہے گدھا گاڑی میں اس کی شکل آپ دیکھیں گے کہ مختلف قسم کے جو طاقتیں ہیں اس کو کھینچ رہی ہیں، اور وہاں سٹینڈ سٹل ہے، اور وہ جو ہے گاڑی جو ہے وہ وہاں کی وہاں کھڑی ہے. مختلف ڈائریکشن میں مختلف طاقتیں کھینچ رہی ہیں، اور وہ وہاں ہے. یہ ہمارا جو ہے ملک کا نظام ہے. یہ اس میں یہاں ہی بس کرتا ہوں. میں نے تھوڑا سا حالات کا نقشہ کھینچا ہے، باقی جو آپ 2-3 کلپ دیکھیں گے اس سے آپ کو اور وضاحت مل جائے گی. ایک جو ہے دورانی صاحب کی جو ہے وہ تھوڑی سی ریکارڈنگ ہے، اور ایک یہ جو میں نے ابھی ریٹ جو ہے فالوور اور نظام ریٹ جو ہے فین فالوئنگ اور ریٹ جو ہے ریاست کی، وہ اس کا تقابل جو ہے کس طرح ہوتا ہے، اور ایک یہ کس طرح یہ نظام جو ہے ہمارا ملک کا پھنسا ہوا ہے. تو اس کو آپ مشاہدہ کریں گے تو شاید اور آپ کو یہاں ہوگا. اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ اپنا ذہن استعمال کریں. میں نہیں کہتا کہ وہ عمران خان کا کو پسند نہ کریں، یہ اپنا ذہن بھی استعمال کریں. جو وہ میسج دے رہے ہیں اس کے اوپر آپ اپنا غور و خوض بھی کریں. اپنی عقل کو بالکل ختم نہ کریں اور اپنی عقل کو مفقود نہ کر دیں. اس کے اوپر غور کریں کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے، کیا ہو سکتے ہیں، آگے آپ کے لیے کیا ہو سکتے ہیں. فرض کرو یہ شخص حکومت میں آ جاتا ہے، یہ جو باتیں کہہ رہا ہے کر سکے گا، آپ کو اس سے کیا ہوگا، آپ کی نسلوں کو اس سے کیا فائدہ پہنچے گا. یہ ساری چیزیں غور کرنے کی ہیں، اور آنکھیں بند کے اندھی تقلید کرنے کی بجائے اپنے ذہن کو آپ اس میں استعمال میں لائیں اور ان باتوں پہ غور کریں، اور پھر اپنا فیصلہ بھی جو ہے اس میں سے نکالیں. تو یہی قوموں کی سوچ ہوتی ہے، اور یہ نہیں ہے کہ اپنی سوچ کو کسی کے سامنے گروی رکھ دیں کہ جو وہ کہہ رہا ہے وہ ٹھیک ہے. اللہ تعالی ہمیں اچھی سوچ کی توفیق دے. ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر اسد درانی نے سابق وزیر اعظم عمران خان کو وہ خونی بلا قرار دیا ہے جو اپنی خالق فوج کو کھانے پر تل گئی ہے. ان کا کہنا ہے کہ عمران بوتل سے نکلا ہوا جن بن گیا ہے جسے واپس بوتل میں بند کرنے کا کوئی راستہ تلاش کرنا اشد ضروری ہے، ورنہ وہ ہر جانب تباہی اور بربادی مچا دے گا. اپنے تازہ مضمون میں ISI کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل اسد درانی کہتے ہیں کہ پاکستانی فوج آپ کو اچھی لگے یا بری ملک کی سیاست میں ایک منفرد حیثیت رکھتی ہے. بطور ایک ادارہ فوج نے سیاست میں ہمیشہ اپنے اثر و رسوخ کی حد کو پہچانا ہے، لیکن ہر تھوڑے عرصے بعد یہ ایک اعتقاد کے ساتھ سامنے آتی ہے کہ ملک ایک لیبارٹری ہے اور فوجی قیادت کو یہ خدا داد حق حاصل ہے کہ وہ اس میں من مرضی کے تجربات کرے. ایک چیز جو ان سب سائنسدانوں کو بہت کام کی لگی وہ یہ کہ خود کو بچانے کے لیے ایک سویلین چہرہ سامنے رکھا جائے اور اختیار اپنے پاس رکھا جائے. اس حرکت کو سیاسی انجینئرنگ کہا جاتا ہے اور یہ ہر بار ناکامی کا منہ دیکھتی ہے. تاہم ہمارے فوجی حضرات اسکاٹ لینڈ کے اس جنگجو بادشاہ روس کی پیروی کرنے کو تو تیار ہوں گے جو مکڑی کے بار بار کوشش کرنے سے متاثر ہوا تھا، لیکن عظیم ترین سائنسدان آئنسٹائن کے کہے پر عمل نہیں کریں گے جس کے مطابق ہر بار ایک ہی کام کرنا لیکن اس سے مختلف نتائج کی توقع رکھنا بے وقوفی کی بہترین مثال ہے. لیفٹیننٹ جنرل اسد درانی بتاتے ہیں کہ 2018 میں میرا کچھ ناگزیر وجوہات کی بنا پر GHQ کافی آنا جانا رہا، لیکن دوسری آفات کی طرح یہ بھی میرے حق میں ہی ثابت ہوئی.
جب مجھے لگا کہ ماضی کے کچھ مہم جو افسران کی طرح موجودہ کرتا دھرتا بھی ایک نیا چہرہ ڈھونڈ رہے ہیں جو ان کی حکمرانی کے لیے کور فراہم کرے، تو میں نے سیاسی انجینئر ان چیف کے ایک قریبی ساتھی کے ذریعے ان سے درخواست کی کہ ایسا نہ کرے، کیونکہ اس کام کا پہلے بھی کبھی کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ ان کے جواب نے مجھے ششدر کر دیا۔ بولے، سر، ہم ملک کی صفائی کرنے جا رہے ہیں، لیکن اب میں جلد ان سے مل کر مبارکباد پیش کروں گا کیونکہ ملک واقعی صاف ہو گیا ہے۔